अजीज़ान मन आपको आपके भाई आदिल राजा का सलाम पहुंचे। मैं आपको खुश आमदीद कहता हूं अपने यूट्यूब चैनल सोल्जर स्पीक्स रीलोडेड के ऊपर। अजीज़ान मन पाकिस्तान में हर ड्रामे का ड्रॉप सीन जो है वो पाक फौज जिंदाबाद, और अब नया ट्रेंड शुरू हुआ है, फील्ड मार्शल आसम मुनीर मिस्त्री जिंदाबाद के नाम से होगा। एजेंसियों का किरदार बहुत जबरदस्त है। मैं सदके में वारी कित्थों आई सवारी। मैंने आपको एक दफा पहले भी शेर सुनाया, एक दफा फिर सुनाऊंगा। सुखी रोए यारा नू ना लाला के भरावां दा। डकी भाई ने बिग ब्रदर का नाम लेके शुक्रिया किया, उनके साथ बहुत जुल्म ज्यादती हुई, उसके ऊपर पहले फोकस रखा गया। लेकिन अब आवाम का गुस्सा बहुत ज्यादा है कि ये सीन क्या है, डक्की भाई हर कोई कर रहा है। डक्की भाई का सीन क्या है? ये डक्की भाई जो निकनेम है सादुर रहमान साहब का, जिनको डक्की भाई यूट्यूब के ऊपर कहा जाता है, इनके ऊपर मेरे पास बहुत सी स्टोरीज आती नहीं, इनके बारे में तफसीलात आती नहीं जब ये जेल के अंदर थे। लेकिन मैंने उसके ऊपर इसलिए बात नहीं की क्योंकि मैं नहीं चाहता था कि ये किसी मुश्किल के अंदर पड़ जाएं। होता है ना, बंदे ने जो है जब ये काम किया होता है, कोई पुट्ठा काम हो भी जाता है ना, गलती भी तो हो जाती है बंदे से, कोई नोबडी इज परफेक्ट। क्या पता उनसे गलती हुई हो, और क्या पता जो मेरे तक इतलात पहुंची थी कि किसी जनरल साहब के पैसे इन्वॉल्व हैं, ये कोई गैम्बलिंग ऐप कर रहे थे, उसको प्रमोट कर रहे थे, तो जनरल साहब के पैसे इन्वॉल्व हैं उसके अंदर, तो इस वजह से इनको उठाया गया है। बातचीत मुझ तक इससे भी ज्यादा बहुत सी पहुंची थी, लेकिन मैंने रिपोर्टिंग जानबूझ के नहीं की, क्योंकि रिपोर्टिंग मैंने इसलिए नहीं की कि मैं इस बंदे को मुश्किल में नहीं डालना चाहता था कि यार होगी होगी गलती होगी अब बंदे को रगड़ा लग रहा है। क्योंकि मुझे पता था कि ये जो कहानी है ये टोटल फेक स्टोरी डाली जा रही है, जो पब्लिक नॉलेज है वो फेक है। असल कहानी अंदर खाते मिलिट्री इंटेलिजेंस की इन्वॉल्वमेंट है, ये भी मुझे पता था। क्यों है उसके ऊपर मैं तहकीकात कर रहा था, लेकिन बहुत ताकतवर तरीन लोगों का इसके अंदर, ताकतवर पाकिस्तान के ताकतवर तरीन लोगों का नाम आ रहा था, जो मेरे तो कुछ अजीज भी हैं। लेकिन डक्की भाई ने अब आके उनकी शुक्रिया करना शुरू कर दिया। बेचारे की कोई मजबूरी होगी ना जी, कोई हो गया होगा सौदा। लेकिन मैंने फिर दोबारा अपने जराये तक मैं पहुंचा और मैंने चेक किया कि यार अंदर विचली गल कंप्लीट फाइनलाइज क्या हुई है। जाहिर बात है, बंदे की मजबूरी होती है, शुक्रिया मुक्रिया तो करना पड़ता है, इट डज मेक अ लॉट ऑफ सेंस। लेकिन ये कहानी क्या है? अब देखें, चक्कर ये है कि डकी भाई ने अगर कोई गैम्बलिंग ऐप को प्रमोट किया तो अव्वल तो उनकी गलती भी है, लेकिन गलती से ज्यादा उनकी जिम्मेदारी बनती थी कि जो उनका जिस किस्म का एक्सपोजर है, जिस तरह की उनकी फॉलोइंग है, उस ये सैफुर रहमान का काम था, सॉरी सादुर रहमान का, सादुर रहमान उर्फ डक्की भाई का काम था। डक्की के आप चेक करते कि आप कोई गैम्बलिंग ऐप अगर प्रमोट कर रहे हैं। मुझे अभी हाल ही के अंदर मिसाल दे रहा हूँ, फॉर हज एंड उमरा कंपनी है, उन्होंने कहा कि जी आप अपना मुंह मांगा दाम बताएं और आप हमें प्रमोट करें। मैंने जरा आसपास उसके ऊपर तहकीक की, मुझे पता चला कि यार हज और उम्रा कंपनीज पैसे ज्यादा ले लेती हैं, जो चीज बोलती हैं डिलीवर नहीं करती हैं। अगर आप उनको प्रमोट करेंगे और लोगों को तकलीफ होगी, और ज्यादातर ये टारगेट यूरोप के अंदर मार्केट थी इनकी, यूके यूरोप में करेंगे, और अगर लोगों को डिलीवरी नहीं होगी और आपका नाम इस्तेमाल करके वो बुकिंग यहाँ पे करेंगे और चीपर ऑप्शन अवेलेबल है, ये महंगा उनको बेचेंगे जाके, आप अपना प्रोमो कोड दे देंगे, जो भी कर देंगे, तो बात आपके ऊपर आएगी। तो मैं पीछे हट गया। मैंने जिम्मेदारी, मेरी अपनी जिम्मेदारी थी। मैं सिर्फ एक मिसाल आपको दे रहा हूँ, ये आपकी जिम्मेदारी होती है कि आप किसको प्रमोट कर रहे हैं और किसको नहीं कर रहे। जहां तक ये मैं पहले आपको, और मेरे पास जिस तरह की मालूमात पहुंची है, मेरा ख्याल में डकी भाई ने जो भी, सादुर रहमान ने जो भी अभी आके जिस तरह की बातचीत की है, उसके बाद अब जरूरी हो गया है कि इसकी हकीकत से पर्दा हटाया जाए, क्योंकि ये सच बहुत कम लोग बोल सकते हैं कि असल अंदर खाते कहानी क्या चल रही है। ठीक है, अब यहाँ पे जो हुआ क्या था, पब्लिक को बताया गया कि जी 17 अगस्त 2025 को लाहौर एयरपोर्ट से नेशनल साइबर क्राइम इन्वेस्टिगेशन एजेंसी ने प्रमोटिंग ऑनलाइन गैम्बलिंग, जुआ ऑनलाइन खेलने के इल्जाम में जो है वो डक्की भाई को गिरफ्तार किया। ये खबरें छपी एक्सप्रेस अखबार में। हमारे जरा ये दावा करते हैं कि नहीं, इनको मिलिट्री इंटेलिजेंस ने उठाया था। मिलिट्री, क्योंकि किसी उस वक्त पहले मुझे बताया गया था, पहले जो मैंने चेक किया था, मुझे पता चला कि किसी जनरल के बेटे, सॉरी किसी जनरल ने इस ऐप के अंदर पैसे लगाए हुए थे, उसका पैसा बहुत ज्यादा डूब गया था। अब इस ऐप को और भी बहुत से लोगों ने प्रमोट किया। सुना वसीम अकरम का नाम भी आता है, मास्टर ब्लास्टर वसीम अकरम क्रिकेटर का नाम भी आता है। मुझे कंफर्मेशन उसकी खैर कोई नहीं है, लेकिन डकी क्योंकि घेरे में आ सकता था, काबू आ सकता था, उसको पकड़ लिया गया। अब मुझे इसके बारे में, अब ये बातचीत जितनी भी है ये कोई अनवेरिफाइड बातचीत है जहां जो अभी तक हो रही है। अब जो खबर छपी वो छपी कि जी लाहौर एयरपोर्ट से उठाया गया। लाहौर एयरपोर्ट से असल में तो जो हमारे पास इतला थी, मैंने उसको कंफर्म किया कि नहीं, इनको मिलिट्री इंटेलिजेंस ने उठाया था। मिलिट्री इंटेलिजेंस ने पहले लित्तरपोला इनके साथ करने के बाद इनको FIA के हवाले किया, क्योंकि मिलिट्री इंटेलिजेंस के पास ये सहूलत मुयसर नहीं है
کہ جناب وہ کسی طور کے اوپر بھی کوئی کام کر سکے, اور اس میں کسی بہت بڑی طاقتور ترین ہستی کے پیسے شامل تھے. کوئی جنرلی ہو سکتا ہے, کیونکہ آرمی چیف کے احکامات کے اوپر ہی ملٹری انٹیلیجنس کسی بندے کو اٹھا سکتی ہے, ویسے نہیں اٹھا سکتی. میجر جنرل واجد عزیز کو آرڈر صرف اور صرف اگر کوئی دے سکتا ہے تو یا تو چیف آف جنرل سٹاف جنرل عامر رضا دے سکتے او ٹی ایس کے, جب, اور وہ بھی اس میں اتنی ضرورت نہیں ہے, وہ ساری عمر ہی اس نے ٹونی افسر رہے ہیں, اور وہ کبھی بھی باس کی مرضی کے بغیر چاں سے چوں نہیں کرتے, ہلتے بھی نہیں ہیں. تو باس ان کا جو ہے وہ عاصم منیر ہے, عاصم منیر سے پوچھے بغیر وہ کچھ نہیں کرتے. تو یہ عاصم منیر کے احکامات کے اوپر سعد الرحمان اور ڈکی کو چکا گیا ایم آئی کی طرف سے. پاور بہت بڑی گیم تھی. میں صرف اس لیے چپ تھا کہ میں کہا یار ڈکی وغیرہ رگڑا نہ جائے, اس لیے فی الحال اس کے اوپر چپ رہتے ہیں. حالانکہ ان کی فیملی کو اچھے طریقے سے پتا تھا, اور ان کی فیملی جن لوگوں سے ملاقاتیں کر رہی تھی ان لوگوں کو بھی یہ بات بتا رہی تھی کہ اندر کھاتے بھائی جان مسئلہ یہ ہے کہ پیچھے طاقتور اسامی انوالو ہے. ابھی ہو سکتا ہے ڈکی بھائی کو نہ پتا ہو یہ سعد الرحمان کو کہ اس کو ایم آئی نے اٹھایا, کیونکہ ایم آئی والے وردی پہن کے تھوڑی جاتے ہیں اٹھانے اپنے آپ کو, اور تعارف ہر کوئی اپنے آپ کو ایف آئی اے بول کے کراتا ہے, ایس آئی والے بھی اور ایم آئی والے بھی, لیکن آئی ایس آئی نے نہیں اٹھایا. اسٹرینج بات ہے جی, یہ نہیں اٹھایا. وہ مزید ویریفیکیشن ہوگی کہ یار یہاں پہ 3 ارب روپے اس گیمبلنگ ایپ کے اندر ایک طاقتور ترین ہستی کے لگے ہوئے تھے, ڈوب گئے تھے, جس کے جو کہ قریبی تعلق خونی تعلق ہے. ٹھیک ہے, آپ کو پتا ہے نا ماں کا چہرہ ماموں ہوتا ہے, ماموں بہت قریبی ہوتا ہے. تو ماموں ہمیشہ ہر کسی کے, میرے بھی اپنے ماموں سے بہت زیادہ قریبی تعلقات تھے جی. really you know I loved him to bits. اور فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب کے بھی اپنے ماموں سے بہت زیادہ قریبی تعلقات ہیں. یہاں پہ اسکاٹ لینڈ میں یو کے اندر ان کے ایک فیملی دو فیملیز ہیں, 2 شادیاں ان کی. ایک اسکاٹ لینڈ میں بڑا گھر ہے, چھوٹا گھر انگلینڈ میں ہے, لیکن اب تو یہاں بھی بڑا ہونا چاہیے جی, ابھی تو بڑے لوگ ہو گئے ہیں آپ, تو ابھی تو پیسے کی کوئی کمی نہیں ہے. تو بہرحال عاصم منیر صاحب نے ساری عمر, ان کے ماموں جو ہے ماموں بابر شاہ عاصم منیر صاحب کے, بابر شاہ صاحب ماموں, یہ احمد دورانی صاحب نے اس کا بڑا ذکر کیا ہوا ہے, ان سے ان کے بڑے قریبی تعلقات ہیں. بہرحال آپ بات سمجھیں کہ بہت طاقتور ترین ہستی کے پیسے یہاں پہ ڈوبے ہوئے تھے. تو ڈکی کو چکا ملٹری انٹیلیجنس نے تھا, جن کے ابھی یہاں پہ تعریفیں کر رہا تھا بیٹھا ہوا, آپ نے سن لی ہوگی کلپس وغیرہ کی جی, کیا بات ہے کیا بات ہے, نیچے بیٹھ کے ٹچ کیا. تو یار میں مانتا ہوں ویسے تجھے شہزادے ڈکی, میں تجھے مانتا ہوں, ٹچ پورا ہے تیرا لالے, ٹچ پورا ہے نیچے بیٹھ کے کارپٹ کے اوپر. اوئے ہوئے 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 یار, پڑی ہوگی تجھے مار شاہ, ٹھیک ہے, اور مجبوری بن گئی ہوگی تیری, لیکن اتنا بھی تو چوتیا مت سمجھنا پورے پاکستان کو یار. یہ ایک نیا ٹرینڈ چل گیا نا, اس کے اوپر بات کرنی اس لیے بہت ضروری ہے. یہ ٹرینڈ نہیں چل سکتا میری جان, یہ ٹرینڈ, دس از ناٹ فیئر, دس ٹرینڈ از ناٹ فیئر. اچھا, اب میں آپ کو جو اگلی کہانی ہے وہ بھی بتا دوں, کیونکہ کہانی جو ہے وہ کافی زیادہ خطرناک ہے. اور خطرناک کہانی کے مطابق اب خبریں آئیں کہ جناب ان کے اوپر کیس بن گیا. ان کے اوپر کیس کیا بنایا؟ کیس یہ ہے کہ جناب ان کے اوپر الیکٹرانک کرائم ایکٹ اتھارٹیز نے کہا کہ جی یہ پروموشنل ویڈیوز انوالومنٹ کنٹری مینیجر کے طور کے اوپر گیمبلنگ پلیٹ فارم کا کنٹری مینیجر تھا یہ. اور یہ خبریں رپورٹ ہوئی ہیں کہ یہ کنٹری مینیجر خود تھا, ڈکی سعد الرحمان, یہ خود کنٹری مینیجر تھا. آئی ایم شیور کہ انہوں نے پروموشن کی ہوگی. خود کنٹری مینیجر تو ہے یا نہیں ہے مجھے اس کے بارے میں نہیں پتا, میرا نہیں خیال کہ میں نے دیکھا نہیں ہے کہ یہ کنٹری مینیجر تھے. پروموشن آتی ہے کر لیتے ہیں اگر تھے تو. ان کے اوپر بہرحال یہ الزام لگایا گیا کہ جناب ان کی انوالومنٹ کنٹری مینیجر ایز اے گیمبلنگ پلیٹ فارم تھی یہ, لیکن میرے خیال میں الزام ہی ہے, ثابت نہیں ہو سکتا کورٹ کے اندر. 24 نومبر 2025 کے اندر یہ لاہور ہائی کورٹ نے انہیں بیل دے دی, اور انہیں 10 لاکھ روپے کا شورٹی بانڈ انہیں جمع کرانے کا کہا. لیکن اس کے باوجود بھی ان کو ڈکا رکھا, ان کو بند رکھا گیا. بہت سے میجر میڈیا آؤٹ لیٹس نے جناب, مین اسٹریم میڈیا نے, ڈیجیٹل پریس نے یہ ڈیولپمنٹ رپورٹ کی, اور یہ بڑا اچھے طریقے سے اس کیس کو جانا چاہتا ہے. ٹھیک ہے, ابھی تک کوئی بھی آفیشل کورٹ ورڈکٹ اس کے اوپر جو ہے وہ نہیں آیا کہ جناب ان کے اوپر کوئی جرم ثابت ہوا ہے. اور یہ جو مبینہ ان کے اوپر الزامات ہیں فائنینشیل ڈیمیج کے, جن یوزر جنہوں نے گیمبلنگ ایپ یوز کی ہے, اس کی ابھی تک کوئی فائنل رانگ ڈوئنگ کہ اس میں کیا واقعی سعد الرحمان اور ڈکی نے کوئی کام کیا ہے, اس کی ابھی تک کوئی فائنل رپورٹ نہیں آئی ہے. ٹھیک ہے, اب اس سے پہلے بھی الزامات ہیں ان کے اوپر ڈینجرس ڈرائیونگ کے یا ویپن ڈسپلے کے. ٹھیک ہے, جو ڈراپ ہو چکے ہیں, سیٹل ہو چکے ہیں. جب بھی بندے کے پاس پیسہ بہت پاکستان میں آ جائے تو اس طرح کے الزامات بہت زیادہ لگنے شروع ہو جاتے ہیں. اور اگر بندہ پیچھے سے یا جرنیل کا پتر نہ ہو, یا جرنیل کا داماد نہ ہو, یا جرنیل کا رشتہ دار نہ ہو, یا جرنیل کو
जर्नैल के साथ उसने कोई पार्टनरशिप ना की हुई हो, तो फंसता है वो जाके फौजी अफसरों का साथ रखता है। डक्की भाई मलिक साहब से देख लो, आप समझ लो, आप भी कोई पार्टनरशिप या अपना कोई सिक्योरिटी मैनेजर मैनेजर रख लो, है कोई फौजी मजिया भी तो रखना ही पड़ेगा आपको। लेकिन अब तो आपके जो है बराह रास्त बिग ब्रदर से तल्लुकात है? बिग ब्रदर जैसी की वजह से ही आपको कुट पड़ी है, अब ये बात भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है। मैं आपको जो इस वक्त हमारे पास इनकी जो अंदरूनी जराए से कंफर्म खबरें हैं, और अगर आप इसको चैलेंज करेंगे तो आपको भी अच्छे तरीके से पता है, आप पीछे थे, आप तो बहुत से लोगों ने, आपकी फैमिली ने भी बहुत सी बातें, मजबूरी में बंदे को सच बतानी पड़ती हैं। दाई से पेट नहीं छुपाया जा सकता, तो दाई को सच बताना पड़ता है। दाई को जो सच बताया गया है और दाइयों ने अंदर से जो असल खबर निकाली है वो ये है कि जनाब ये जो पैसे थे ये पाकिस्तान की ताकतवर तरीन शख्सियत के मामू जान के थे। 3 अरब रुपया था, और ये 3 अरब रुपया कहाँ से आया? अब ये बहुत बड़ा सवाल है यार। कोई इल्जामात ऐसे भी लगाए जाते हैं कि किकबैक्स के पैसे थे। पाकिस्तान में नॉर्मल सी चीज है जी, नॉर्मल सी चीज है, कोई इतनी बड़ी बात नहीं है। अब मनी लॉन्ड्रिंग क्रिप्टो के अंदर सबसे आसान तरीन काम है डिजिटल करेंसी के अंदर करना, क्योंकि रेगुलराइजेशन पाकिस्तान के अंदर है ही नहीं सिरे से। और ये लाते हैं जनाब, वो बाइनेंस को ले आते हैं, कभी किसी को ले आते हैं, उनके ऊपर 500 मिलियन डॉलर के, बिलियन बिलियन डॉलर के करीब करीब कहीं उनके ऊपर जुर्माने लगे हुए हैं पाकिस्तान से बाहर। लेकिन कोई प्रॉब्लम नहीं है, पैसा अगर डिजिटल में हो तो ये मोबाइल के ऊपर से इधर से उधर चला जाता है। आजकल तो पाकिस्तान के मनी लॉन्ड्रिंग, पहले बक्से मक्से आते थे, अभी भी बक्से, जो समझदार लोग हैं जिनके पास सरकारी जेट्स हैं पाकिस्तान एयरफोर्स के, उनको वो प्राइवेट टैक्सी के तौर के जो ऊपर जो इस्तेमाल कर रहे हैं, वो तो अभी बक्सों के अंदर भर के ले आते हैं, वो ज्यादा सिक्योर है काम। लेकिन डिजिटल जो है उसका इशू फिर भी है। लेकिन डिजिटल क्योंकि पीयर टू पीयर ट्रांसफर है, एक बंदे जो जो पैसे भेज रहा होता है उसको पता होता है कि पैसा किधर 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 जा रहा है, तो वो उसके पास ऑनलाइन ट्रैक होता है। वो बंदा अगर कॉम्प्रोमाइज हो जाए तो वो आपको पकड़वा सकता है। ये भी एक दरमियान के अंदर गेम है यहाँ पे। ये सारे का सारा पैसा क्रिप्टो के अंदर लूज हुआ था। पाकिस्तान की ताकतवर तरीन शख्सियत कौन है आपको पता ही है, जिसकी डकी भाई बिग ब्रदर का शुक्रिया कर रहे थे ना जी, ये आसम मुनीर का शुक्रिया कर रहे थे, और क्या कर रहा था ये। और आखिर में जाके मैंने मार कुट पई है, वो पुलिस के मथे पा देता सारे का सारा। ठीक है, पुलिस ने वही काम किया जो पुलिस करती है, उसके ऊपर भी मैं आ जाता हूँ बाद में। लेकिन हमें पता चला कि ये बिटकॉइन के अंदर पैसे थे, और ये मिलिट्री इंटेलिजेंस ने उनको उठाया था, और मिलिट्री इंटेलिजेंस ने उठा के इनको एफआईए के हवाले किया था। और एफआईए के हवाले जब कर दिया गया था, तो एफआईए ने वही काम किया कि एफआईए ने क्विक पैसे बनाने की कोशिश की। ठीक है, उनको पता था कि यार ये अब हमारे पास केस आ गया, और हर कोई करता है, पुलिस वाले यही करते हैं। वो कहते हैं हम अभी गेम डालते हैं, ठीक है, और मिलके करते हैं। आईएसआई में मैं ऐसे अफसरों को जानता हूं जो आके सेटिंग करते हैं, एसएचओ के साथ सेटिंग, नीचे लेवल है, असिस्टेंट डायरेक्टर एसएचओ लेवल के ऊपर सेटिंग हो जाती है। इसी तरह वही काम आईएसआई वाला देख के अब एमआई ने पकड़ा हुआ है कि नीचे लेवल के ऊपर एसएचओ या तफ्तीशी अफसर या असिस्टेंट डायरेक्टर लेवल के ऊपर जो है वो सेटिंग करते हैं कि इन्हें तू बना ला, इन्हें मैनू ला दे इसको, चलो। ये काम होता है यहाँ पे, ये होता है यहाँ पे, फिक्र ना करें आप, ठीक है। ये बिल्कुल दिस इज हाउ पाकिस्तान ऑपरेट्स। आपको भी पता है, मैं सच बोल रहा हूँ। डकी भाई ने भी बड़े बड़े पैसे, जाहिर बात है अभी वो नहीं बताते, कहते बहुत सी ऐसी बातें जो मैं नहीं बता सकता। आप कुरान के ऊपर हाथ रख के बता दें डकी साहब कि आपने पैसे नहीं दिए किसी को, ठीक है। मैं आपको चैलेंज करता हूँ, कुरान के ऊपर हाथ रखें और कुरान दिखाएं लोगों को और बताएं कि जी मैंने किसी को कोई पैसा नहीं दिया, आप बता दें, तो आप बात पता चल जाएगी। आप यहाँ पे तारीफें कर रहे हैं आके, एक नया ट्रेंड शुरू कर दिया इन लोगों ने यार, ये ड्रामेबाजी के। पाक फौज जिंदाबाद है, फील्ड मार्शल जिंदाबाद है, और एजेंसियां जिंदाबाद है। यार लानत हो तुम लोगों के ऊपर, जिन लोगों ने पाकिस्तान माओ बहनों बेटियों की इज्जतें उछाल रहे हैं, जो लोग बैठे हुए, उनको तुम जिंदाबाद के नारे मरवा रहे हो। कोई शर्म हया नहीं है तुम्हें? खुद 2 नंबर काम फिर तुमने किया होगा, इसका मतलब है। अपनी क्यों तुम गवाही अपनी देना चाहते हो? क्या करना चाहते हो बताओ मुझे। अच्छा, आगे आप चलते हैं जी इसके ऊपर। यहाँ पे एफआईए ने जो बंदे उठाए थे यहाँ पे, और एफआईए ने इसके ऊपर बिल्कुल, एफआईए ने बेसिकली, जो एफआईए के अफसर का नाम लेता है, उसने मुझे कुट्टा मोटा पिल्ला मिला, वो इसलिए इसको मार रहा था, जो हमें पता चला कि इससे पैसे निकलवाए जाए, जो बाद में इन्होंने जाके कंप्लेंट की। वो मसला खराब कहां से हो गया? फिर मसला वहां से खराब हुआ जब राब्ता तो इन अगलों ने आके, होता क्या है इस तरह के जो मामला होते हैं उसमें पैसों की तकसीम के ऊपर झगड़ा हो जाता है। जब पैसों की तकसीम पे झगड़ा होता है तो ऊपर रिपोर्ट चली जाती है, ऊपर रिपोर्ट जाती है तो कहते हैं भाई जितना ऊपर जाती है, मेजर साहब, कर्नल साहब, ब्रिगेड साहब, जनरल साहब, हर कोई कहते हैं भाई साडा किधर है शेर, और हर कोई जितना सीनियर उतना बड़ा कहता है सारा मुझे दो, तुम साइड पे हो। तो इसमें सबसे बड़ी बला तो फिर डीजीएमआई आर्मी चीफ तक बात चली जाएगी, और आर्मी चीफ के जब ऑर्डर के ऊपर एक काम हो रहा है और उनके रिश्तेदार दरमियान में इन्वॉल्व है, तो वो तो चाहेंगे कि यार पैसे निकलवा के इधर दो, दरमियान में खाने वाने का कोई चक्कर नहीं है, ठीक, यही चाहेंगे ना वो। अब इस सारी सीन के अंदर जारी बात है कि पैसों की तकसीम के ऊपर झगड़ा हुआ,
اور ملٹری انٹیلیجنس کو ایف آئی اے والوں نے ڈبل کراس کرنے کی کوشش کی. پیسوں کی تقسیم کا جھگڑا ہوا, کیونکہ سیٹلمنٹ جو ہے وہ ظاہری بات ہے ویری ٹاپ کروانی تھی, تو آرڈر بھی ویری ٹاپ سے آیا تھا, تو اس کو وہ بار بار چیک بھی کر رہے تھے. یہ کوئی نہیں تھا کہ جناب کسی نے واجد بھائی کے بھائی فیاض کو فون کر دیا یا امجد بھائی کو فون یا زاہد بھائی کو فون کیا ہے کہ پراوا سڑا کرم کرا سنا ذرا, تو واجد بھائی کو کہا ہوگا, انہوں نے فون کر کے اپنے جیون کو کہا ہوگا یار یہ ذرا دیکھ لو ذرا, انہوں نے ایف آئی اے کو کہا ہوگا یار بندہ ذرا چوک شکر نو دیکھ لے. اس طرح نہیں تھا کام, ظاہری بات ہے میں اس کو فالو کر رہا تھا. کام تھا کہ بھائی آرڈر ٹاپ سے آیا ہوا ہے, اور جس کا آیا ہوا ہے وہ بھی ڈائریکٹ ڈی جی ایم آئی کو فون کر رہا تھا کہ ہاں جی بیٹا جی کیا کام ہو گیا نہیں ہوا, یا میں پھر آسم سے پوچھ لوں, آسم سے پوچھ لوں, پھر آسم سے پوچھ لوں, تو پھر باقی سارے کام تو بہت ہوتے ہیں, بزی ہوتے ہیں لوگ, سائڈ پہ کر کے سارا کام کیا ہوا کیا ہوا کیا ہوا کیا نیچے سے اوپر تک. یہ اس طرح چلتا ہے سسٹم ان کا یار, ایڈ ہاک بیسس کے اوپر وہ رپورٹیں دے رہے ہیں. پتا چلا کہ جناب ان کو پتا تو چل گیا کہ سر ایف آئی اے ڈبل کراس کر رہے ہیں, ڈکی کو ڈائریکٹ پوچھا ہے, وہ کہنے ہیں میرے کو پیسے ادھر مانگ رہے ہیں ادھر مانگ رہے ہیں. اس طرح یہ سین چلتا ہے. وہ منڈے کو ساتھ کو پوچھا وہ ہے کہہ رہے اچھا ٹھیک ہے. اب ان کو پتا چلا ڈبل کراس کر رہے ہیں, تو انہوں نے ایف آئی اے کو چکوایا. ایف آئی اے کو ڈکی کی اوقات ہے کہ وہ اٹھوا کے بند کروا دے یا اس کا وکیل بند کروا دے, اوقات تو اسی کی ہے. ظاہری بات ہے پاکستان میں جس کا ڈنڈا چل رہا ہے وہی سنڈے کو ہانک رہا ہے. پاکستان سنڈے کی طرح آکا جا رہا ہے, چلی جا رہا ہے, چلی جا رہا ہے. لوگ خوش نہیں کہ لوگ خوش نہیں, مجبور ہے, مجبوری کا نام شکریہ. تو یہ جو سارے کا سارا سین ہے, اس کے اندر ایف آئی اے نے ڈبل کراس کیا ایم آئی کو. ایم آئی تگڑی ہے, ظاہری بات ہے ایم آئی نے تگڑی ہوئی. ایف آئی اے نے بڑے بھونڈے طریقے سے ڈبل کراس کیا. ظاہری بات ہے بول پڑے ہوں گے جو پیسہ دیتا ہے نا جی, میں آپ کو ایک بات بتاؤں, پاکستان کے اندر آپ جانتے ہیں جو پیسہ دیتا ہے نا, جو حرام کھلاتا ہے نا, یا جو جس کو بھی پیسہ دیتا ہے مجبوری کے تحت دیتا ہے, جو وہ سب سے پہلے جا کے پوری دنیا کو بتاتا ہے. جب اس کو آ کے اگلا ڈنڈا دیتا نا, کہتا ہے میں کی کرا, اتنے کروڑ میں انہوں دے بیٹھا, اتنے کروڑ میں انہوں دے بیٹھا, اور میں کدھر جاواں. یہ اس طرح بات ہوتی ہے. تو ظاہری بات ہے رویا ہوگا یہ جا کے, جو بھی سسٹم ہے, مطلب پتا چل گیا, ایم آئی کو پتا چل گیا کہ جی ایف آئی اے نے ہمیں ڈبل کراس کیا, کلے کلے گیم یا کھینچنے کے چکر کے اندر ہے. ٹھیک ہے, پیسے کس کے تھے یہ تو میں آپ کو بتا ہی چکا ہوں. تو ایف آئی اے پکڑے گئے, ایف آئی اے ٹھوکے گئے, ایف آئی اے ٹھوکے ہی تھا میں, لیکن وہاں بھی ٹھوکنے کی بھی ارینجمنٹ ہوتی ہے. یہاں پہ آج کل آپ کو پتا ہے ایف آئی اے والوں کا وکیل کون تھا, کہ آپ کو پتا ہی ہے, ہمارے پیارے عمران ریاض کے جان سے پیارے بھائی میاں علی اشفاق صاحب ان کے وکیل تھے. سیٹلمنٹ ہونی ہوتی ہے نا یہاں پہ جا کے, معاملات سیٹ ہونے ہوتے تو بھائی آتے ہیں آگے آ کے, چاہے ایف آئی ہو, چاہے آئی ایس آئی ہو, چاہے فیض امید ہو. یہاں پہ ظاہری بات ہے پیسوں کی تقسیم کا جھگڑا آخر ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے, کیونکہ یہ کوئی ڈکی والا ایک کیس تھوڑی ہے جو ایف آئی اے کے ذریعے ایم آئی نے کروانا ہے. آگے چل کے بھی کروانا ہے, تو آگے جب کے آئے گا تو ایف آئی اے سیدھے ہو جائیں گے, کہیں گے سر ہمیں تو یہ لا اجازت نہیں دیتا, اگلا لا پاس کروا کے آنا ہمارے پاس. فیورز کرانے ہوتے فون پہ کہ ہاں جی پنچوئی صاحب ہے ذرا چک لو نا بندہ, سر جی رائٹنگ پھر دے دیو کوئی چک لو آرڈر, میرے باس کو گال کرو, میرے نال گال کرو. ڈی جی ایف آئی اے سے بات ہے, ڈی جی ایف آئی اے ذرا بیوروکریٹک ٹون میں آتے ہیں, well please call ask the DG to call me. وہ وہاں پہ بھائی ریڈ ٹیپ, وہ اپنے آپ کو سیو رکھتے ہیں, وہ اپنی چیزیں دیکھتے ہیں. تو یہاں پہ یہ کام سارے انڈر دا ٹیبل جو ہونے ہوتے ہیں اس میں انہوں نے ان کو بھی خراب نہیں کرنا. ایف آئی اے ایم آئی والے نے ایف آئی اے کو خراب نہیں کرنا, ایس آئی والے بھی ایف آئی اے کو خراب نہیں کرتے, کیونکہ دے آر پارٹنرز ان کرائم. اس لیے ایک دوسرے سے مل کے کہانی ڈالتے ہیں, کہانی کرتے ہیں ساری کی ساری. دس از ہاؤ پاکستان آپریٹس. کسی کو کوئی شک کیا ہے تو بتا دے, کسی کو لگتا ہے میں رتی بھر بھی اگر اس کے اندر کوئی ملاوٹ ڈالنا ملا رہا ہوں تو بتا دیں یہاں پہ. دس از ہاؤ پاکستان آپریٹس. اچھا, تو ایف آئی اے والوں کو لیکن پھر بھی ایگزامپل کریٹ کرنی ضروری ہوتی ہے. کیوں؟ ایم آئی نے بتانا ہے کہ وہی اصل ڈنڈا ساڑھے کول ہے, وڈے چودھری اسیاں, بڑا شیر ہمارا ہوگا, آرڈر ہمارا چلے گا. ٹھیک ہے, پونگوز نے بتانا ہے, فوجیوں نے بتانا ہے کہ بھائی ہم سب سے بڑے, جو ہمارا ہے نا, ہمارا جو بوٹ ہے وہ سب سے بھاری ہے, ہم سے پنگا لوگے تو ہم رگڑ دیں گے. ایک طرف پنگا لو رگڑ دیں, دوسری طرف سیٹلمنٹ بھی تو کرانی ہے نا. تو پھر عمران ریاض کے جان سے پیارے بھائی انٹری مارتے ہیں درمیان میں, کیا بات ہے. تو فکر نہ کریں آپ, بہت سے لوگ درمیان میں پریشان ہو جاتے ہیں, ان کے پیٹ میں درد ہو جاتا ہے. اگر آپ میں تھوڑے میرے ذرا سخت ہو جاتے ہیں, بدہضمی والے میرے بھی لوگ ہیں ساتھ, وہ گولیاں مولیاں بدہضمی کھا لیا کریں اگر بدہضمی ہوتی ہے تو. آگے چلتے ہیں. ڈکی بھائی کی اب جو میرے پاس جو اطلاعات ہیں اور میرے جو ذرائع ہیں وہ 100% مصدق ہے, مجھے ان کے اوپر اعتبار ہے ان کی بات کے اوپر, اس لیے میں بات کر رہا ہوں. میرے ذرائع کا اب یہ کہنا ہے کہ جناب ایف آئی اے والوں کو اٹھا کے معاملہ ان کے ساتھ ابھی سیٹل ہو گیا ہے, اور یہ سیٹلمنٹ اب یہ جو سعد الرحمان اور ڈکی ہے اس کی سیٹلمنٹ ہوئی ہے, اس کے تحت اس کی سیٹلمنٹ فوج ایم آئی کے ساتھ ہوئی ہے, اوپر بات ہوئی ہے جو وہ خود مانتا ہے کہ جی ایم آئی ڈی جی ایم آئی میجر جنرل واجد عزیز
ایجنسیاں کوئی ایجنسیاں گولی مارو, ایجنسیوں کی آپس کے اندر کوپریشن کوآرڈینیشن وہ خود کر رہے ہیں. فیل مارشل عاصم منیر زندہ باد بھائی, ادھر آرڈر تو چکیا گیا ہے بھائی, ظاہری بات ہے. وہ سب مینج کر لیا گیا, یہ تمام معاملات کو اب مینج کر لیا گیا ہے, اور یہ ان کو اسی وجہ سے مینج کرنے کے بعد ان کو یہ اب باقاعدہ اس ڈیل کے تحت ہی عاصم منیر زندہ باد اور ایم آئی زندہ باد کے نعرے مروائے جا رہے ہیں, ٹھیک ہے. اور ہمارے ذرائع نے یہ کنفرم 100% یہ بات کنفرم کی ہے کہ یہ ملٹری انٹیلیجنس تھی جس نے الاؤ نہیں کیا کہ ان کی ضمانت جو ہے وہ ان کی ضمانت ہو سکے, اور 3 مہینے تک جس کے بعد ان کے حق کے اندر فیصلہ ہوا ہے. اٹ از دا ملٹری انٹیلیجنس جس نے ان کی ڈکی بھائی سعد الرحمان کی ضمانت نہیں ہونے دی, جن کا یہ شکریہ ادا کر رہا ہے, ٹھیک ہے, جس کا شکریہ ادا کر رہا ہے, اس نے ان کی ضمانت نہیں ہونے دی. یہ پوری کی پوری عدالتی نظام کو پتا ہے پاکستان کے, کوئی شک ہے تو جا کے چیک کر لیں جج سے, وہ بھی بتائے گا کہ بھائی ایم آئی کی طرف سے ڈنڈا تھا, ان کے افسر آ کے بیٹھ جاتے تھے, ضمانت نہیں ہونے دیتے تھے, نہیں تو ضمانت تو ہو سکتی تھی, نہیں ہونے دیتے تھے, ٹھیک ہے. اور اس کے بعد 3 مہینے بعد ان کے حق کے اندر جو ہے وہ فیصلہ ہوا ہے. ایف آئی اے کی وجہ سے یہ بیل ان کی نہیں رکی ہوئی تھی, جو کہہ رہے تھے کہ میری ایف آئی اے بیل نہیں ہونے دیتی تھی. ایف آئی اے اندر کوئی رولا ہی کوئی نہیں سی پایا, درمیان اسی کام نہ کرو. ایف آئی اے کے افسروں نے ہاں بہرحال جو ان کے ساتھ جو کیا ہے وہ پولیس کے افسر یہی کرتے ہیں, اور آپ کو تو پتہ نہیں ہے آئی ایس آئی اور ایم آئی کے افسر کیا کرتے ہیں, عام لوگوں کو پتہ نہیں ہے نا, وہ چکتے نہیں ہے نا, ان کے پاس اتھارٹی نہیں ہے چکنے کی, ان کے تھانے نہیں ہے, نہیں تو وہ بھی تھانوں کے اندر وہ تو اس سے بھی برے برے کام کرتے ہیں, وہ تو چک کے لے کے جاتے ہیں. تو آپ کو پتا ہے کہ نازک قضا کے ساتھ جو ہے گیندوں کے ساتھ کیا چیز باندھتے ہیں, جن لوگوں نے بتایا ان سے پوچھیں, جو کوسار ڈیٹ والے اٹھا کے لے کے جاتے ہیں, ان کا تو ٹارچر نیکسٹ لیول کا ہے, آپ کو پتہ ہی ہے. تو یہ تو ایف آئی اے والوں نے وہی کیا جو نارملی اور رشوت لینے کے چکر کے اندر جو کوئک پک بناتے ہیں. لیکن یہاں پہ امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ اب اس کو سعد الرحمان کو ڈکی کو استعمال کیا جا رہا ہے عاصم منیر کی پروموشن کے لیے اور ملٹری انٹیلیجنس کی پروموشن کے لیے. پہلے جس طرح گیمبلنگ ایپ کی پروموشن کے لیے استعمال کیا گیا تھا, اب اس کو استعمال کیا جا رہا ہے ان کی پروموشن کے لیے. نہیں تو اب مجھے بتائیں کہ اگر یہ سچ نہیں ہے تو کوئی پاکستان میں بیٹھ کے اس طرح کی ویڈیوز بنا سکتا ہے آپ کے خیال کے اندر؟ آپ مجھے بتائیں, سوال آپ کے پاس چھوڑ کے جا رہا ہوں. یہ نیا طریقہ واردات ہے کہ پہلے بندہ چکو, اس نال سیٹلمنٹ کرو, اس تو بعد انہوں آکھو ساڈا نام نعرہ مار. ڈیسپریٹ ہیں یہ سارے ریٹائرڈ آرمی چیف لگایا ہوا ہے, ڈیسپریٹ ہیں سارے کے سارے. یہ حقیقت ہے, باقی سب فسانے ہیں, یہ ڈکی بائی کے ڈرامے کا ڈراپ سین ہے. باقی آپ نے فدو لگنا ہے, شوق سے لگتے رہو, ہمیں کوئی پر ہمارا کام ہے حق اور سچ بولنا, وہ ہم بولتے رہیں گے. اب تک کے لیے اتنا ہی. مزید بریکنگ نیوز اور تجزیوں کے لیے چینل کو لائک کیجئے, سبسکرائب کیجئے اور شیئر کیجئے اس ویڈیو کو ضرور. اور اگر آپ کو پرائیویٹ ویڈیوز کے اندر اب بھی یہاں پہ جو باتیں ہیں جو کھل کے ہم نہیں کر سکے, ہم پرائیویٹلی کر سکتے ہیں, اس کے لیے آپ ممبرز بن سکتے ہیں. اپنا خیال رکھیے, خدا حافظ.